अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद इब्राहिम शाहपुरे आपका दिल की अमीर गहराइयों से इस्तकबाल करता हूं। हमारे पहले टॉपिक यूरोप में निशातुस्सानिया और साइंसी तरक्की। इसका अगला पॉइंट है जुग्राफियाई दरियाफ्तें और मुहक्किक 13वीं सदी से 19वीं सदी, जिसमें नंबर 1 मार्को पोलो। मार्को पोलो ये अतालवी बाशिंदा जिसने यूरोप को सबसे पहले चीन और बर-ए-आज़म एशिया के दीगर ममालिक से रूशनास करवाया। मार्को पोलो चीन में कबलाई खान के दरबार में रहा। वहां उसने मंगोलियन और चीनी जबानों का मुताला किया। नंबर 2 इब्ने बतूता। मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर इब्ने बतूता ने हिंदुस्तान, मालदीव, सुमात्रा, चीन, स्पेन, सार्डिनिया, मशरकी और मगरबी अफ्रीका के इलाकों का सफर किया। इब्ने बतूता मराकश का बाशिंदा था और वो वस्ता दौर का मशहूर सयाह था। नंबर 3 हेनरी द नेविगेटर। 15वीं सदी में पुर्तगाल के इस शहजादे ने यूरोप के सयाहों को गैर मालूम इलाकों की तलाश करने के लिए उनकी हिम्मत अफजाई की। इसी से अफ्रीका के करीब मैड्रा और एसोरेस ये दो इलाकों की खोज हुई। बाद में इन दोनों इलाकों पर पुर्तगालियों का कब्जा हुआ और उन्होंने वहां पर अपनी नौ आबादी कायम की। पुर्तगालियों ने अफ्रीका के लोगों को यूरोप लाया और उन्हें यहां गुलाम बनाया। अफ्रीका का सोना अपने मुल्क में ले आए। नंबर 4 बार्थोलोमियो डायस। पुर्तगाल का राजा जॉन दुवम के हुक्म से बार्थोलोमियो डायस मुहिम पर रवाना हुआ। अफ्रीका के जुनूबी किनारे पर पहुंचा और उसका नाम केप ऑफ स्टॉर्म यानी तूफान का लिबादा रखा। बाद में इस नाम को बदलकर केप ऑफ गुड होप यानी अच्छी उम्मीद का लिबादा रखा गया। ये बर-ए-आज़म अफ्रीका का चक्कर लगाने वाला पहला मल्लाह था। नंबर 5 क्रिस्टोफर कोलंबस। 1453 में तुर्कों ने इस्तांबुल यानी कुस्तुनतुनिया को फतेह कर लिया। इसीलिए यूरोपियन लोगों को बर-ए-आज़म एशिया में आने के लिए दूसरे रास्ते को तलाश करना लाजमी हो गया। स्पेन का राजा फर्डिनेंड और मलिका असाबेल की हिमायत से कोलंबस हिंदुस्तान को तलाश करने के लिए रवाना हुआ। उसे इस बात का यकीन था कि जमीन गोल है और मगरिब की सिमत सफर करें तो हिंदुस्तान पहुंचा जा सकता है, लेकिन वो अमरीकी बर-ए-आज़म के करीब पहुंचा। नंबर 6 अमरीको वेसुपोसी। ऐसा माना जाता है कि इटली का ये बाशिंदा स्पेन की तरफ से पहली तलाशी मुहिम 1497 में शुरू की। इसकी तीसरी मुहिम में जो इलाका उसने फतेह किया उसे वेनेजुएला का नाम दिया गया। उसने अमेज़न नदी के मंबा यानी जहां से नदी शुरू होती है इलाका दरियाफ्त किया। उसी के नाम से अमरीका बर-ए-आज़म का नाम मंसूब हुआ। नंबर 7 वास्को डी गामा। 1497 में 4 जहाज और 170 सयाहों को लेकर वास्को डी गामा ये पुर्तगाली मल्लाह हिंदुस्तान की सिमत रवाना हुआ। अफ्रीका के सफर के दौरान मालिंदी बंदरगाह से एक हिंदुस्तानी शख्स के साथ वास्को डी गामा कालीकट यानी आज का इर्नाकुलम या कोची बंदरगाह पर पहुंचा। ये सन 1498 में यहां पहुंचा। उसने कालीकट के राजा जामोरिन से तिजारत की इजाजत मांगी। इजाजत मिलने के बाद वो पुर्तगाल वापस लौटा।
وہ پھر 2 مرتبہ ہندوستان آیا، گوا اور کوچی پر پرتگالیوں کی حکومت قائم کی اور وہ پرتگالیوں کا ہندوستان میں پہلا وائسرائے بنا۔ یورپین ممالک اور ہندوستان کے تجارتی تعلقات اسی کی کوششوں سے شروع ہوئے۔ یہ بھی جانیے، افریقہ میں یورپین نوآبادیات کے فروغ کی اہم وجہ یہاں موجود سونے، تانبے، ہیرے کی کانیں، زرخیز زمین، لکڑی اور دیگر نباتات و معدنیات کے ذخائر ہیں۔ بعد میں پرتگالیوں نے افریقہ کے مقامی لوگوں کو پکڑ کر غلام کے طور پر فروخت کرنے کا کاروبار شروع کیا۔ سستے داموں میں ملنے والے غلام یورپین ممالک کی اہم ضرورت تھی، جس سے غلاموں کے کاروبار کو بڑھاوا ملا۔ دیگر ملاحوں میں نمبر 1 فرڈیننڈ میگلین۔ فرڈیننڈ میگلین یہ زمین کے جنوب کے سمت میں جانے والا پہلا مسافر مانا جاتا ہے۔ اسپین کے راجا چارلس اول نے اس مہم کا منصوبہ بنایا تھا۔ مہم کے دوران میگلین فلپائن میں مارا گیا، لیکن اس کے ساتھیوں نے زمین کے جنوب کی مہم مکمل کی۔ نمبر 2 سیموئل ڈی شیمپلین۔ فرانس میں پیدا ہوئے شیمپلین نے شمالی امریکہ کی مہم نکالی، وہاں فرانسیسی نوآبادی قائم کی۔ اس نے کینیڈا میں کیوبیک شہر قائم کیا۔ نمبر 3 ایبل جانسون ٹاسمن۔ اس کی پیدائش ہالینڈ میں ہوئی۔ نئے علاقوں کی کھوج کرنے کی نوآبادیاتی دوڑ میں اس نے نیوزی لینڈ کے علاقے کو دریافت کیا۔ 1644 میں نیو گینی جزائر کے ساحلی کناروں کا سروے کر کے شمال مشرق آسٹریلیا کے کوئنز لینڈ میں کارپینٹیریا اس علاقے کی کھوج کی۔ نمبر 4 کیپٹن جیمز کک۔ نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا کے علاقوں پر انگلستان کے شاہی بحریے یعنی نیوی فورس کے جیمز کک نے انگلستان کا پرچم لہرایا۔ اس نے بحر اوقیانوس میں موجود جزائر کا مشاہدہ کیا اور درست نقشہ تیار کیا۔ کیپٹن کک نے 3 سالوں میں 60,000 کلومیٹر کا سفر کیا۔ نمبر 5 لوئی اینٹونی دی بوگنویلے۔ یہ ایک فرانسیسی ملاح تھا جو بحر اوقیانوس کو پار کر کے تاہیتی پہنچا۔ اس سفر کا بیان کرنے والی وائجز اراؤنڈ دی ورلڈ 1771 میں اس نے یہ سفر نامہ لکھا۔ اس کتاب کی معلومات کی بنا پر 19ویں صدی میں فرانسیسی مشنری تاہیتی پہنچے۔ انہوں نے یہاں فرانسیسی نوآبادی قائم کی۔ بحر اوقیانوس کے ایک جزیرے اور باغیچے کو بوگنویل کا نام دیا گیا۔ نمبر 6 منگو پارک۔ اسکاٹ لینڈ کا رہنے والا منگو پارک اس کی مغربی افریقہ کی مہم بہت مشہور ہے۔ 1795 میں منگو پارک نے نائجر ندی کے بہاؤ کا مطالعہ کیا۔ کیا آپ کو معلوم ہے البیرونی کا پورا نام
ابو ریان البیرونی تھا، جن کی پیدائش 5 سپتمبر 973 میں ازبیکستان کے بیرون میں ہوئی۔ وہ ایک ایرانی مفکر اور اسلامی اسکالر تھے۔ البیرونی غزنی کے سلطان محمود کے ساتھ ہندوستان آئے۔ انہوں نے زمین کا قطر گننے کی کوشش کی۔ البیرونی کا طول البلد کرنے کا طریقہ بالکل درست تھا۔ اس دور کے حالات کو اگر مد نظر رکھیں تو یہ ایک بہت مشکل کام تھا۔ انہوں نے زمین کا گول نقشہ تیار کیا۔ اس کے علاوہ البیرونی کو فادر آف ماڈرن جیوڈیسی کہا جاتا ہے، یعنی بابائے جدید جیوڈیسی کہا جاتا ہے۔ جیوڈیسی یہ علم ریاضی یعنی میتھس کی ایک شاخ ہے جس کا تعلق زمین کا قطر اور احاطہ ناپنے کے لیے ہوتا ہے۔ البیرونی کا انتقال 1050 میں غزنی میں ہوا۔